La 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 la
وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میں نعت خواں محمد عظیم التاریخ، کیونکہ اس وقت لاک ڈاؤن چل رہا ہے اور دعائی کو ساؤنڈ میرے پیارے دوست جناب محمد خرم شیخ صاحب انہوں نے اس پروگرام کا اہتمام کیا ہے، تو آج میری اس ایپیسوڈ میں حاضری ہے، ان کے پروگرام میں حاضری ہے. اللہ تعالیٰ میرا آنا، پڑھنا، سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ان کا یہ اہتمام کرنا، محفل سجانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. آئیے، ایک بہت ہی خوبصورت کلام امیر اہل سنت دامن برکاتہم العالیہ میرے پیر مرشد حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامن برکاتہم العالیہ کا بہت ہی خوبصورت کلام. آئیے مل کر اس کلام میں شامل ہو جائیے، گنبد خزا کا سبر باندھ لیجیے. مدینے کی گلی ہو، اے کاش تصور میں مدینے کی گلی ہو، اے کاش تصور میں مدینے تمہارے در سے بہت دور دور ہو گئے، جو حکم ہوا مدینے مدینے میں آئے، دیوار پاک کی دیوار آئے، دھیرے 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 دھی
خوبصورت کلام نعت شریف بریلی کے تاجدار سید اعلی حضرت امام اہل سنت شاہ امام احمد رضا خان علی رحمۃ الرحمن کے لکھا ہوا بہت ہی خوبصورت کلام ہے، واقعی بہت ہی خوبصورت کلام ہے۔ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ۔ آئیے شامل ہو جائیے، فرماتے ہیں سید اعلی حضرت: افزا شفا ہے تمہاری، سواری ہوا ہوا
یہ منقبۃ القدس پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی طرف چلتے ہیں، شامل ہو جائیے۔ میرا ولیوں کے بام دے دو پردے تن کے تم کے، میرا ولیوں سن کا سن خیر خیر
الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم ربي اجعل لي مقيم الصلاة وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا ارحم الراحمين يا مالك الملك. ہم نے یہاں بیٹھ کر تیرا تیرے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر کیا, تیرے نیک بندوں کا ذکر کیا. یا رحمن رحیم یا مالک مولا, یہ ذکر کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رحمن رحیم یا مالک مولا, اس ذکر کے صدقے ہم سب کی تمام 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 مشکلات پریشانیوں کو دور فرما. یا رحمن رحیم یا مالک مولا, تمام مشکلات بیماریاں دور فرما. اس محفل کے صدقے, اس ذکر کے صدقے رحمن رحیم یا مالک مولا, جو وبا اس وقت پھیلی ہوئی ہے, یا رحمن رحیم یا مالک مولا, اس وبا کو ہم سے دور فرما, اس بیماری کو ہم سے دور فرما. یا رحمن رحیم یا مالک مولا, ہم سب کو اس بیماری سے محفوظ فرما.